जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह, कुर्बान जाऊं जी इन पाक लोगों की। ये रोशन सितारे हैं, ये हमारा इस्लाफ हैं, हमारे बड़े हैं, हमारी तारीख है, तो सोनी तारीख है। याद रखना स्पेशल जो नौजवान बच्चे हैं, हदीस पाक का मफहूम मिलता है, एक वक्त आएगा लोग अपने इस्लाफ को बुरा कहेंगे। उलमा बैठे हुए हैं हदीस का। मैं हजरत अक्सर सोचा करता था, यार ये वेला किस तरह आएगा, वो कोई हजरत बायजीद को भी बुरा कहेगा। वो शख्सियत जिनका दुनिया से ताल्लुक ही कोई नहीं, दिन अल्लाह की याद में, रात अल्लाह की याद में, कोई हजरत जुनैद को भी बुरा कहेगा। जिन लोगों का दुनिया से ताल्लुक ही कोई नहीं, जिनकी पहचान अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत थी, जिनकी वजह शोहरत दुनिया का तर्क करना था, ज़ुहद था, तवक्कुल था, कनात थी, कोई कोठी नहीं, कोई बंगला नहीं, कुछ नहीं था उनके पास, ऐसे लोगों को भी कोई बुरा कहेगा। तो फिर हजरत जी छोटे मिर्जे ने जेल में बैठ के बता दिया कि ऐसे बुरा कहा जाएगा। उस मनहूस ने बता दिया कि ऐसे ये होगा। और देखो उसकी जुबान से क्या क्या नहीं निकला और क्या क्या निकल गया। लेकिन कुर्बान जाऊं, कहाँ होंदा है ते कुगी कुगी हुंदी है। ओ जेलम दा कां है ते कां जदों बोलदा ना तू कान नहीं खांदा है हजरत जी, ओ कां है, कां दे मुंह चों भी निकलिया। ते जरा हजरत जी शायर मशरिक अल्लामा मोहम्मद इकबाल भी सुन लो की कह रहे हैं। इकबाल कहते हैं, शौकत संजरो सलीम तेरे जलाल की नमूर, शौकत संजरो सलीम तेरे जलाल की, फक्र जुनैद बायजीद तेरा जमाल वे नकावी। हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला अलैहि के लिए लिखा है कि जब वक्त विसाल आया तो लोग जमा थे। कुर्बान जाऊं जी इन पाक लोगों पे भी, इनकी जिंदगी भी बड़ी सोहनी और इनका जाना भी बड़ा सोहना। हला उलमा बैठे हैं, मुफ्ती साहब बैठे हैं, हजरत बैठे हैं, लफ्ज बड़े सस्ते हो गए आजकल, जिदली जो दिल करे बोल छड़ो। मैं भी अपने घर में हूं ना तो वो ऐलान अक्सर सुनाई देता है, वही फलाने बंदे दा विसाल हो गया। ओ भाई विसाल तो किसे किसे दा हुंदा है, ये सारे दा ही विसाल कराई जांदे ने। विसाल तो किसी किसी का होता है हजरत, ये तो मरने हैं हजरत, बल्कि मरना क्या है, अभी मरे हुए हैं। क्योंकि अल्लाह और अल्लाह का रसूल तो फरमा रहे हैं, जिंदा वो है जो जिक्र वाला है, जो गाफिल है वो किधर जिंदा है, तो मरा हुआ है। वो मरे हुए की माने विसाल तो इनका होता है, साडा कादा विसाल है। हम तो लंबी उम्र की दुआएं करते हैं। हाँ, अगर कोई इस नजरिए से लंबी उम्र की दुआ करे कि इबादत ज्यादा करूंगा, नफ्ल ज्यादा पढ़ूंगा, जिक्र ज्यादा करूंगा, कुरान ज्यादा करूंगा, तो ठीक है। लेकिन हम तो लंबी उम्र भी इसलिए मांगते हैं ना कि अल्लाह मुआफ फरमाए गुनाह ही करने, और हमारा कौन सा लंबी उम्र के लिहाज से कुछ अच्छा इरादा रखते हैं। लेकिन कुर्बान जाऊं, ये वो लोग थे ये दुआएं किया करते थे, केड़े वेले वो वेला आएगा, लम्हा लम्हा शुमार करते हैं, लम्हा लम्हा शुमार करते आपका इंतजार करते हैं। केड़े वेले वो सोहनी घड़ी है, तो विसाल तो पुत्र इनका है, साडा कादा विसाल। अल्लाह मुआफ फरमाए, असी ते मरना है, पता नहीं कैसा वो मामला होगा। तो लिखा है हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला ने वक्त विसाल था, मुरीदीन खास आम लाए जी, सारे मुरीद भी कुछ नहीं होते, सबकी समझ फहम फरासत एक जैसी नहीं होती, होते सारे मुरीद हैं। तो वहाँ को मेरे वर्गा भी खलोता सी जड़ा जरा बेचन का थोड़ा ही सी, तो किया तो खैर उसने हदीस पाक पे, कि हदीस पाक का मफहूम है कि अगर आप किसी ऐसे शख्स के पास खड़े हैं ना जो जान कुनी के आलम में है, नज़ा है उस वक्त, तो उसे कलिमा तलकीन करें। और एक और हदीस पाक का मफहूम मिलता है कि आवाज़ बुलंद पड़े, हो सकता है आपके पढ़ने से वो पढ़ ले। उसने ना वो हजरत जुनैद बगदादी को भी कलिमा तलकीन कर दिया। आपको अर्ज़ करता है, शेख कहीं ला इलाहा इल्लल्लाह। आपने आंखें खोली और जवाब कितना सोहना दिया। फरमाया, ओए संगिया, याद भी ओनू ही कराया जड़ा कदी भुले ही नहीं है। कितना याद किया। फरमाया, याद भी ओनू कराया जड़ा कदी भुले ही। हम चलो जी आ गए जी बच्चे, आ गए जी, चलो जी बस जी, अल्लाह बरकत दे, अल्लाह तेरे बड़े बधाई, तो जिन्ने दिते ने अल्लाह कहीं गुना तेने अदा कर।
تو پتر ہم تو یہاں سے یہاں نہیں لا سکے، قربان جاؤں پتر ایسے اس طرح دے بھی ہو گزرے، یہاں نہیں، لو میں اس کا نام تھا۔ یہ حضور امیر ملت پیر سید جماعت علی شاہ میرے سیدی حکیم عبداللہ رحمۃ اللہ تعالی، کیونکہ شاہ صاحب کا معمول تھا کہ جب بیمار ہونا نا تو ڈاکٹر کو یا حکیم جو بھی ہونا اس کو بلانا، میں بخار آیا اس کو پوچھنا کہ یہ کتنے دن میں بخار ٹھیک ہو، اس نے کہنا حضرت اللہ والوں آیا وہ بہتر جانا۔ آپ نے فرمایا تو اپنے تجربے سے بتا، ہاں تیری ڈاکٹری یا تیری کیمی کیا کہتی ہے؟ اسے میں عرض کرنی حضور 5 دن میں اتر جائے گا۔ پوچھنا 5 دن کی دوائی کے کتنے پیسے بنتے ہیں؟ اس نے کرنا حضور یومیہ 1 روپیہ، تو پھر 5 دن کے 5 روپے لکھا، 5 روپے اللہ کے راستے میں دے دیا کرتے تھے، دوائی نہیں کھایا کرتے تھے۔ 5 روپے وہ کسی غریب کے گھر میں جوا دیتے تھے، کسی یتیم کسی مسکین کو دے دیں، دوائی نہیں کھاتے۔ اللہ نے بہت عطا کیا تھا لیکن کبھی زکوٰۃ دینے کی نوبت نہیں آئی۔ جب آپ نے یہ بات ارشاد فرمائی تو پاس بیٹھے کسی شخص نے اس کی حضور یہ فرض ہے زکوٰۃ، اللہ نے آپ کو اتنا عطا کر رکھا اور آپ سب کے سامنے فرما رہے ہیں کہ کبھی زکوٰۃ کی نوبت ہی نہیں آئی۔ فرمایا زکوٰۃ کی نوبت تو تب آئے گی نا جب صاحب نصاب بنو، ادھر سے آتا ہے ادھر ہم بھی بھیج دیتے ہیں، کبھی نوبت ہی نہیں آئی، صاحب نصاب بنے ہی نہیں، کبھی نصاب مکمل ہی نہیں، اسی جمع ہی نہیں ہوتے، ادھروں آئے ادھروں بس یار اسی اللہ نے دیتا بڑا لیکن اسی ککھ نہیں اپنے پیسے کو فائدہ لیا۔ اب دیکھو نا جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ، جناب سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے کہ نبی علیہ السلام تشریف فرما تھے، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ بقیہ سے آگا ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہو، صدیق اکبر رضی اللہ ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا۔ بڑی شان ہے، یار قرآن بھی ہیں، یار غار بھی ہیں، یار مزار بھی ہیں۔ کتھو کتھو کڈو گے حضرت ابو بکر؟ اللہ نے حضرت ابو بکر کو جگہ ہی وہ عطا کی ہے، اے جنہ مرضی پونک لین حضرت ابو بکر نو نہیں فرق پینا کوئی۔ کدھر سے نکال، نہ قرآن سے نکال سکتے ہیں، نہ غار سے نکال سکتے ہیں، نہ مزار سے نکال سکتے ہیں۔ کتنا کا پونک لو گے؟ نہ تم قرآن سے نکال سکو گے، نہ تم غار سے نکال سکو گے، نہ تم مزار سے نکال سکو گے۔ دیکھو نا، پتا تھا نا یہ معاملے بننے ہیں، اللہ نے حضرت ابو بکر کو جگہ ہی کتنی سونی دی ہے، اپنے محبوب کے پہلو میں رکھا ہے۔ اتنی سونی جگہ کہ اگر کوئی کتا حضرت ابو بکر پہ بھونکے بھی نہ، وہ جگہ اتنی سونی ہے وہاں کسی کا بھونکنا جا ہی نہیں سکتا۔ حاضر ذکر وہاں جا سکتی ہے تو صرف ایک چیز جا سکتی ہے اور وہ ہے درود و سلام حضرت ہے۔ جو بھونک رہا ہے حضرت اس کا بھونکنا اس کے منہ پہ واپس ہے، اس کے منہ کی سیاہی بڑھ رہی ہے۔ یہ نہ سمجھنا کہ منہ کے ہی کالے ہیں، منہ کے بھی کالے، کپڑوں کے بھی کالے، اندر سے بھی کالے، یہ بڑھ رہی ہے سیاہی حضرت ابو بکر۔ سارے تشریف فرما، حضور نے جناب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سب کی توجہ دلا کے فرمایا جتنا نفع مجھے میرے ابو بکر کے مال نے دیا کسی کے مال نے مجھے اتنا نفع نہیں دیا۔ حضرت جی نہ تو اتنا وقت ہے کہ کچھ گنوایا جائے، میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان مبارک سے آپ نے فرمایا ابو بکر وہ ہیں کہ جن کی نیکیوں میں سے ایک نیکی حضرت بلال ہیں، جن کی نیکیوں میں سے ایک نیکی حضرت بلال ہے۔ اور یہ میں نے پڑھا تھا، اگر کوئی غلط ہے اصلاح بھی ہو جائے، کہ جب آپ نے امیہ سے خریدا نا حضرت بلال رضی اللہ عنہ تو 5 اوقیہ سونا، اس کو اگر آج ہمارے رتی ماشے تولے میں کنورٹ کیا جائے تو حضرت یہ 5 اوقیہ آج کے لحاظ سے 32 تولے سونا بنے گا۔ آپ نے 32 تولے سونا دے کے حضرت بلال پاک کو امیہ سے خرید لیا، اور جب آپ جانے لگے نا تو لکھا ہے پیچھے سے امیہ حضرت ابو بکر کو
اپنی طرف سے نا وہ کہتا ہے ابو بکر بڑا گھاٹے کا سودا کر کے جا رہے. پوچھا امیہ کیا ہوا؟ اس نے کہا 5 میں خرید لیا. اے ابو بکر اگر آپ 1 پہ بھی اڑ جاتے نا کہ میں نے دینے ہیں تو بلال کے صرف 1 کو کیا دینا ہے, میں اس سے زیادہ نہیں دے سکتا, میں نے 1 پہ بھی دینے کا ارادہ رکھا ہوا تھا, آپ 5 پہ خرید کے لے گئے. ابو بکر گھاٹے کا سودا کر گیا. آگے سے حضرت ابو بکر نے فرمایا امیہ تجھے پتہ ہی نہیں بلال کیا ہے, اور گھاٹے کا سودا تو نے کیا ہے, تو نے 5 مانگے, تو اگر 100 مانگتا میں نے 100 بھی دے کے جانے تھے حضرت.